Now, as you all must have seen, we have a special guest with us, and I would like to call him up to recite a beautiful nasheed, inshallah. So I would like to welcome Junaid Jamshed, please. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi al-kareem. Azizane Garami, Bhaiyo, Dosto, Qabil Ehtiram Buzurgo, Asatza Karam, dear students, guests, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acha, meri ek guzarish hai bhai, jisni der main baat karun bhai, koi takbir aur nare nahi lagane yahan par, ha? Zara thodi der aapki mujhe tawajjuh ki zarurat hai. کیونکہ میں دنیا کے اس وقت اتنے سارے کام چھوڑ کے آپ کے پاس آیا ہوں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا اور میں کیونکہ یہاں پر آنے کی ضرورت سمجھتا تھا اس لیے بڑی ضروری اپائنٹمنٹس میں نے کینسل کی اور پھر میں یہاں آیا ہوں اور یہ میں آپ کو اس لیے میں کوئی بڑی بات نہیں کر رہا یہ میں آپ کو اس لیے بھی بتا رہا ہوں کیونکہ میں یہ اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ آپ سب حضرات جو ہیں یہ اس ملک کے کل کے معمار ہیں اور نہ صرف یہ کہ پاکستان بلکہ پوری امت مسلمہ کی باگ ڈور کل آپ کے ہاتھ میں ہونی ہے اور میری دل و جان سے آپ کے لیے دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ لوگوں سے اپنے دین کا کام لے کیونکہ جس کے لیے اللہ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میں نے اس سے کام لینا ہے یقین کرو میرے دوستو آپ ذرہ کریں گے اور اللہ آپ سے ایسے کام لے گا آپ ایک قطرہ کام کریں گے اللہ آپ سے کام ایسے لے گا جیسے سمندر سے لیتا ہے وہ اس کی اپنی مرضی پر ہے آپ میں سے کس کو چن لے ٹھیک یوں اگر ہم زور لگائیں تو کسی کو دو رکعت نماز بھی نہیں پڑھا سکتے ہاں لیکن اگر اپنی زندگی کو ٹھیک کرنے کا فیصلہ کر لیں تو پھر اللہ کی طرف سے آسمانوں پر چناؤ ہوتا ہے کہ اس نے اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کا ارادہ کر لیا اس لیے اب ہم اس کی ذات کو اس کی زندگی کو اوروں کی ہدایت کا ذریعہ بنائیں گے یہ ہے سارا معاملہ میرے بھائی اور میری بہنوں دنیا میں آ جانے کے بعد ہمارا سب سے قیمتی اساسہ ایمان ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جب کوئی حال آتا تھا کوئی دنیاوی حال آتا تھا تو آپ اللہ سے بہت شکر کرتے تھے یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ یہ حال میری جان پر آیا ہے میرے ایمان پر نہیں آیا کیونکہ میرے دوستو ایمان وہ اندر کی مایا ہے جو انسان کو اللہ کے حکموں پر کھڑا کرتی ہے ورنہ آپ یقین کرو تھوڑی دیر کے لیے سکھاؤ ایک غیر مسلم کو بھی 10 منٹ میں ہم نماز پڑھنی سکھا سکتے ہیں وہ 10-15 منٹ میں نماز پڑھنا شروع کر دے گا اسی طریقے سے تکبیر تحریمہ کرے گا ہاتھ باندھے گا کھڑا رہے گا اسی طریقے سے رکوع میں چلا جائے گا اسی طریقے سے سجدہ بھی کر لے گا اور یہ بات ثابت ہے پرانے وقتوں میں 1400 سال میں کئی دفعہ ہوا یہ کہ غیر مسلم جاسوسوں نے اماموں کا بھیس بدلا اور عرصہ دراز تک مسجدوں کی امامت کرتے رہے تو ان یہ اعمال جو ہیں نماز ہو گئی روزہ ہو گیا حج زکوٰۃ اچھے بول میٹھا بول اچھے اخلاق اچھے معاملات اللہ کے ہاں ان کی قیمت اسی وقت لگتی ہے جب دل کے اندر ایمان ہو ورنہ اللہ کے ہاں ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے تو میرا آپ کا سب سے قیمتی اثاثہ ایمان ہے ابھی کچھ دن پہلے میں ایک چیز پڑھ رہا تھا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر عرض کی یا رسول اللہ مجھے کسی نے یہ بتایا کہ فلاں آدمی کے اوپر جن چڑھا ہوا ہے اور میں اس کی طرف گیا اور میں نے دعا کی اور اللہ کا کلام پڑھا اور اس کے اوپر پھونکا تو وہ ٹھیک ہو گیا تو اللہ کے نبی مسکرائے پوچھا عبداللہ تو نے کیا پڑھا اس کے اوپر جا کر کہا یا رسول اللہ میں نے اس کے کان کے اندر قرآن کی یہ آیت پڑھی افحسبتم انما خلقناکم عبثا پوری یہ آیت پڑھ دی میں نے اور اس کے کان میں پھونک دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے حیران ہوئے عبداللہ بن مسعود کو دیکھا اور پھر آپ نے فرمایا اے عبداللہ تجھے پتہ ہے یہ آیت کیسی آیت ہے اس رب کی قسم کہ جس نے مجھ کو نبی بنا کر بھیجا ہے یہ آیت اگر یقین کے ساتھ آدمی پہاڑ پر کھڑا ہو کر پڑے تو پہاڑ کو اپنی جگہ سے ہلا دے گا اب میں یہ بات پڑھ رہا تھا اب مجھے یہ خیال آیا کہ پچھلے 4-5 سال سے کسی اللہ والے نے کسی نیک بزرگ نے مجھے
یہ کہا تھا کہ بھائی دیکھو دن کے وقت یہ آیت پڑھ لیا کرو, دن کے شروع میں یہ آیت پڑھ لیا کرو, اللہ رب العزت تمہارے سارے دن کے کاموں کے لیے کافی ہو جائیں گے, تمہاری دعائیں قبول ہوں گی. تو مجھے خیال آیا کہ یہ 3-4 سالوں سے تو میں اس آیت کو پڑھ رہا ہوں لیکن میں نے کوئی اس کا افیکٹ نہیں دیکھا, نہ اپنی ذات پر دیکھا نہ کسی اور پر دیکھا. تو مجھے وہ خیال آیا, بات یہ ہے کہ عمل تو عبداللہ بن مسعود نے بھی وہی کیا جو میں کر رہا ہوں, انہوں نے تو ایک ہی دفعہ کیا, میں تو 3-4 سال سے کر رہا ہوں. فرق یہ ہے کہ ان کے پاس وہ ایمان کی جو مایا ہے وہ ایسی ہے کہ یہ جو آیتوں کے بول ان کی زبان سے نکلتے ہیں تو وہ جو ڈیزائرڈ افیکٹس ہم چاہتے ہیں نا, وہ ڈیزائرڈ افیکٹ جو ہیں وہ ڈیزائرڈ افیکٹ ہو جاتے ہیں. اور میں پڑھ پڑھ کے رہ جاتا ہوں. ابھی ہم حج پر تھے, بڑے فخر سے انہوں نے بتایا کہ بھائی اس سال تو 45 لاکھ آدمی نے حج کیا. اب 45 لاکھ لوگوں نے, الحمدللہ کتنی بڑی بات ہے, امت مسلمہ میں سے 45 لاکھ لوگوں نے حج کیا. لاہور کی آبادی 45 لاکھ کی ہے, تو مکہ اتنا چھوٹا سا شہر ہے, اور 45 لاکھ بندہ مکے میں, اللہ نے ان کے وہاں پر کھانے کا بھی انتظام اور پینے کا بھی انتظام, نہانے دھونے کا بھی انتظام, پانی کیسے خرچ ہوتا ہوگا, ادھر دوسری ایمنسٹیز جو ہیں ان کی اویلیبلٹی, وہ کیسے اللہ نے ایک نظام چلایا. اور وہ 45 لاکھ کے 45 لاکھ اللہ سے یہ دعا کرتے ہوں گے, یا اللہ مسلمانوں کو پھر سے عروج نصیب فرما, اسلام کو عروج نصیب فرما, یا اللہ ہماری زندگیوں کو قبول فرما. وہ سب کیا کیا دعائیں نہیں کرتے ہوں گے, اور ہم کیسی امیدیں لگا کے رکھتے ہیں ان حاجیوں سے. یقیناً اللہ کے ہاں یہ دعائیں تو قبول ہوتی ہوں گی, لیکن وہ ڈیزائرڈ افیکٹس نہیں ہو رہے جو 1.25 لاکھ صحابہ کے حج سے ہو گئے. انہوں نے تو 30 سال کے اندر 1.25 لاکھ صحابہ ہی تو تھے جب اللہ کے نبی نے اس دنیا سے وصال فرمایا, تو ان کے دنیا سے چلے جانے کے 30 سال کے بعد مسلمان 3 بر اعظموں کے بادشاہ بن گئے, 3 بر اعظموں کے بادشاہ بن گئے. کیا ہوا, فرق کیا ہے, وہ ایمان کی کمی فرق ہے میرے دوستو, اور کوئی نہیں. اعمال وہ بھی وہی کرتے ہیں, وہ بھی وہی کرتے تھے جو میں اور آپ کر رہے ہیں, بلکہ ہم زیادہ کر رہے ہیں. عبداللہ بن مسعود ایک دفعہ تابعین کی ایک جماعت بیٹھی ہوئی, تو ان سے فرمانے لگے, اے تابعین کی جماعت, آج تم لوگ روزے بھی زیادہ رکھتے ہو, نماز بھی زیادہ پڑھتے ہو, قرآن بھی زیادہ پڑھتے ہو. صحابہ اتنا نہیں کرتے تھے, لیکن اللہ کے ہاں وہ بڑے مقبول لوگ تھے. فرق کیا ہے, فرق کیا تھا کہ ان کے دل دنیا کی لذتوں اور اس کی حب جا اور حب مال سے ان کے دل خالی تھے, اور ہمارے دل بھرے ہوئے ہیں. وہ ہمارے میرا دوست ہے سعید انور, کرکٹ پلیئر جو ہے ہمارا, میں اور وہ جماعت میں ایک ساتھ سفر کرتے ہیں. تو وہ ایک بات اکثر کہتا ہے اور بڑی اچھی بات وہ کہتا ہے. وہ یہ کہتا ہے, دیکھو ایک کنواں ہے نا جس میں پانی ہے, ٹھیک ہے, اس کنویں سے سب نفع اٹھا رہے ہیں. اگر اس کنویں کے اندر ایک مرابا کتا گر جائے آ کر, ایک مرابا کتا ہی تو ہے, اتنا بڑا کنواں ہے بھائی, اتنا پانی بھرا ہوا, ایک مرابا کتا ہی ہے. اب مجھے بتاؤ ہم میں سے کیا کوئی بھی اس کنویں سے کوئی نفع اٹھا سکتا ہے؟ نہیں اٹھا سکتا. آپ اس میں پانی پہ پانی بھرتے رہو, بھرتے رہو, بھرتے رہو, کوئی نہیں. لوگ کہیں گے ایک منٹ رکو, سب سے پہلے اس مرے ہوئے کتے کو باہر نکالو, اس کو باہر نکالو. اس کے باہر نکل جانے کے بعد اب جو تم چاہتے ہو وہ ہو جائے گا. پھر پانی کو صرف ایک ہی دفعہ صاف کرنے کی ضرورت ہے. اب جو پانی بھرو گے اس پانی سے تم ہر قسم کا نفع اٹھا سکتے ہو, اس کو پی بھی سکتے ہو, اسے وضو بھی کر سکتے ہو, اور گھر کا کھانا بھی پکا سکتے ہو. تو اعمال کی کمی نہیں ہے, اعمال تو ہم کر رہے ہیں الحمدللہ. میرے عزیز دوستوں, میرے بھائی اور میری بہنوں, فرق صرف یہ ہے کہ ہمارے دل ایمان کی مایا سے خالی ہیں. ہاں, یہ وہ مایا ہے جو انسان کو اللہ کے حکموں پر کھڑا کرتی ہے, نبی کے طریقوں پر. یہ وہ ایمان ہے جو انسان کو لے کر آتا ہے, نالج نہیں لاتی. نہ, نالج تو آپ ویسٹ کے اندر چلے جائیں, نان مسلمز جو ہیں اس وقت ایسے سے بخاری پڑھا رہے ہیں, ایسے سے مسلم پڑھا رہے ہیں, قرآن کی ایسی تفاسیر کر رہے ہیں. نالج کے آ جانے سے کیا ہوتا ہے, نالج کے آ جانے سے اس عمل کی رغبت بڑھ جاتی ہے, شوق بڑھ جاتا ہے, رغبت بڑھتی ہے, شوق بڑھتا ہے. اب دل کرتا ہے اچھا مجھے نماز ایسے پڑھنی ہے, اب میں ایسے پڑھوں گا دیکھنا جا کر. لیکن پہلے تو نماز پڑھنے کا شوق ضروری ہے نا, پہلے تو زمین پر ہل چلا کے اس کو نرم کرنا ضروری ہے. اگر اس کو نرم نہیں کرو گے اور بیج اوپر ڈال دو گے تو وہ تو بیج تو اندر جائے گا ہی نہیں, وہ چڑیاں آئیں گی وہ بیج کھا کے لے جائیں گی اپنے ساتھ.
جب ایک دفعہ یہ دل کی زمین نرم ہوگی اب اس میں جو بیج ڈالو گے میرے دوستو وہ اندر جا کر اپنا منہ موڑے گا اور زمین کا سینہ پھاڑ کے باہر نکل آئے گا. ہاں پھر ایک کومپل بنے گا, اس کومپل کی حفاظت کا وعدہ اللہ نے کیا ہے, اس کومپل کی حفاظت کا وعدہ اللہ سے ہے. جو ایمان بنانے کی محنت کرے گا اب وہ جو اعمال کرے گا اور ان اعمال سے وہ اللہ سے جو کچھ لینا چاہتا ہے وہ دینے کا وعدہ اس سے اللہ نے کیا ہے, وہ ملے گا. اس بات پر اللہ کی قسم اٹھائی جا سکتی ہے. اور اگر ہم نے 10% بھی کر لیا جو صحابہ کرتے تھے, 10% اگر ہم نے 10% محنت بھی کر لی جو صحابہ نے کی تو ہمیں جو اس کا اجر ملے گا وہ صحابہ سے 50 گنا زیادہ ملے گا, کیونکہ ہم کمزور ہیں. 1400 سال ہو گئے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا سے پردہ فرمائے ہوئے. ایمان کس کو کہتے ہیں؟ کسی کی ذات پر ایسے اعتبار کر لینا کہ پھر اس کی بات کو سچا مان کے پھر اس کے پیچھے چلنا, یہ ایمان ہے. ہاں یہ بہتر ہے. ٹھیک, تو سوچو کہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی تھی کہ جس کی نظر ایک مرتبہ ایمان کی حالت میں اللہ کے نبی کے چہرے پر پڑ جائے, جس کی نظر ایمان کی حالت میں ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر پڑ جائے میرے دوستو, اس شخص کا درجہ اب ایسا ہے, اس شخص کا درجہ اب ایسا ہے کہ قیامت تک آنے والے جتنے اللہ والے, جتنے غوث, کتب, ولی جتنے بھی ہیں وہ سب مل کے بھی اس صحابی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے. یہ میں آپ کے سامنے ان کی بات کر رہا ہوں. آپ سمجھے میں نے کیا کہا؟ کسی کی بات کو ایسے مان لینا اس کی ذات کو سامنے رکھتے ہوئے, اس کی بات کو ایسے مان لینا. تو میں کس کی بات ماننے کو آپ کو کہہ رہا ہوں؟ جن کے چہرے کو ایمان کی حالت میں اگر کوئی دیکھ لے تو اس کا درجہ اللہ پاک کے یہاں ایسا ہے کہ کائنات میں جتنے کتب, غوث اور ولی آئیں وہ اس کے درجے کی برابری نہیں کر سکتے. کسی نے حضرت حسن بصری سے پوچھا آپ افضل ہیں یا حضرت امیر معاویہ افضل ہیں, تو چیخ نکل گئی حضرت حسن بصری کی. آپ نے فرمایا اور تابعین میں رئیس و تابعین کہتے ہیں ان کو. حضرت حسن بصری کو کیا کہتے ہیں؟ رئیس و تابعین. تابعین میں سب سے بڑے تابعی تھے یہ. ہاں حضرت علی کرم اللہ وجہو کی صحبت ملی ان کو. تو کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں اگر سارا کا سارا جہان حسن بصری سے بھر جائے تو حضرت امیر معاویہ کا وہ گھوڑا جس پر آپ جہاد کے لیے نکلتے ہیں اس کی نتھنوں میں جو گرد لگی ہے, سارا کا سارا بھرا ہوا جہان حسن بصری سے بھی اس گرد کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتا. یہ ہے وہ درجہ اس انسان کا جس نے ایمان کی حالت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک کی زیارت کر لی. تو سوچو جب اس زبانیں, جب اس زبان سے, جب اس نبی آخر الزمان کی مبارک زمان سے جو بات نکلتی ہوگی, ذرا سوچو اللہ کے ہاں اس کی کتنی قیمت ہوگی, کتنی قیمت ہوگی اس کی اللہ کے ہاں. اور اگر میں اس بات کو ماننے والا بن جاؤں تو میں اللہ کے ہاں قیمتی ہو جاؤں گا کہ گھٹیا ہو جاؤں گا؟ کیا ہو جاؤں گا؟ قیمتی ہو جاؤں گا. اب میری دعا اللہ رد کریں گے کبھی؟ نہیں کریں گے کبھی. اب مجھے اللہ ایسی زندگی دیں گے دنیا کے اندر, اللہ اکبر, اب مجھے اللہ اس دنیا میں ایسی زندگی دیں گے میرے دوستو جس زندگی کی ہم میں سے ایک ایک تمنا رکھتا ہے. ہاں دیکھو نا, دیکھو میں آپ دلیل سے بات کر رہا ہوں, میں ایسے نہیں بات کر رہا آپ لوگوں سے. جب آپ حجت الوداع سے واپس ہوئے تو قرآن کی کون سی آیت اتری؟ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یہود آئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اور آ کر کہنے لگے یہ آیت اگر ہم پر اترتی, یہ جس دن اترتی اس دن ہم عید مناتے. ہاں کتنی بڑی بشارت ہے, ذرا سنو غور سے.
الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ. میرے بندو، میرے نبی، ان کو بتائیں آج ہم اپنا دین تم پر مکمل کر رہے ہیں. اپنا دین یعنی یہ دین اللہ کی طرف سے آیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، اس میں کچھ فارمولیشنز نہیں ہیں. بلکہ آپ کے بارے میں تو اللہ پاک فرما رہے ہیں میرا نبی تو وحی کے علاوہ کوئی بات ہی نہیں کرتا. تو دین اللہ کی طرف سے آیا اور اللہ پاک کیا فرما رہے ہیں، آج مکمل کر دیا میں نے. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِ، یہ ہے وہ زبردست بات جس کا میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں. اور ان کو بتا دیں، یہ خوشخبری بھی دے دیں کہ میں نے اپنی جتنی بھی نعمتیں، جن نعمت کس کو کہتے ہیں، ہر وہ چیز جس کی میں اور آپ دل میں تمنا رکھتے ہیں. نعمت کس چیز کو کہتے ہیں؟ ہر وہ چیز جس کی میں اور آپ دل میں تمنا رکھتے ہیں اس کو نعمت کہتے ہیں. تو اللہ پاک فرما رہے ہیں وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِ، ان کو بولے میں نے ساری کی ساری نعمتیں آج ان پر تمام کر دی. او ہو ہو ہو. لیکن وَرَدِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، ان سے یہ کہیے کہ میرے پاس آپ کی زندگی کے سوا اور کوئی زندگی لے کر نہ آئے. بس میری رضا تو اس زندگی میں ہے جو زندگی آپ کی زندگی ہے. بس مجھے تو اسلام چاہیے ان سے، کوئی اور مینڈیٹ نہیں چاہیے مجھے ان سے، کوئی اور ایجنڈا نہیں چاہیے مجھے ان سے. آج دین مکمل ہو گیا میرے نبی. اور میں جتنی نعمتیں ہیں، اب نعمتیں کیا ہیں بھائی؟ ہم میں سے ہر ایک چاہتا ہے ہماری عزت ہو، ہم میں سے ہر ایک چاہتا ہے لوگ ہم سے محبت کریں، ہم میں سے ہر ایک چاہتا ہے ہماری اولاد ہماری فرما بردار ہو، ہم میں سے ہر ایک چاہتا ہے ہماری شوہر چاہتا ہے میری بیوی مجھ سے وفا کرنے والی ہو. وفا کا کیا مطلب؟ نیک ہو، نمازی ہو، روزے دار ہو، قرآن پڑھنے والی ہو، بچوں کی صحیح تربیت کرنے والی ہو، شوہر کے مال کو صحیح خرچ کرنے والی ہو، اپنی عصمت کی حفاظت کرنے والی ہو. یہ ہر مرد کی اندر کی خواہش ہے میرے دوستو، چاہے وہ مسلمان ہے یا غیر مسلم ہے. ہر عورت کی یہ خواہش ہے، شوہر مجھ سے محبت کرنے والا ہو، مجھ سے پیار کرنے والا ہو. ہاں؟ صرف مجھ سے پیار کرنے والا ہو، بہت بڑی نعمت ہے یہ. یہ ہر عورت کی خواہش ہے. بچے فرما بردار ہوں، معاشرے میں لوگ عزت کرتے ہوں، میرا تھوڑا مجھ کو پورا پڑتا ہو، میرے رزق میں برکت ہو، میری عمر میں برکت ہو. ہاں؟ مجھے میں صحت مند ہوں، میری دعائیں قبول ہوں. یہ تمام نعمتیں ہیں. میں جس علاقے میں رہتا ہوں وہاں لوگ امن، چین، اطمینان اور سکون کے ساتھ زندگی گزاریں. ہمارا حاکم ہمارے بڑوں کی عزت کرنے والا ہو، ہمارے بچوں کی عزت کرنے والا ہو، ہمارے بچوں پر شفقت کرنے والا ہو، مسلمانوں کے جان مال جو ہیں وہ دوسرے مسلمانوں کے ہاتھوں سے محفوظ رہیں، اور جو رعایا ہے وہ اپنے حاکم کی بات کو منعن ماننے والی ہو. یہ وہ تمام نعمتیں ہیں جن کی ہم خواہش رکھتے ہیں. اللہ پاک فرما رہے ہیں میرے نبی ان سے کہیے اتنا ایمان ضرور بنا لیں کہ میرے حکموں پر چلیں، میں ان سے وعدہ کر رہا ہوں یہ تمام نعمتیں ان کو دے دوں گا. عدی بن حاتم آئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، کامیر المومنین اللہ کے نبی نے مجھ سے تین باتیں کہی تھیں. پہلی بات، جب مجھے بٹھایا نا اپنے سامنے، اور یہ مدینے کیوں آئے؟ کیونکہ مسلمانوں کے قافلے نے قبیلہ طے کے لوگوں کو پکڑا، ان میں ان کی بہن بھی تھیں، پکڑا، مال تو لے لیا. جب لوگوں کو چھوڑنے لگے، کیونکہ یہ لوگ لوٹ مار کرنے آئے تھے، مسلمانوں نے پکڑ لیا ان کو، چھوڑنے لگے تو پتہ چلا کہ بھائی حاتم تائی کے خاندان کی ایک عورت بھی ہے اس میں، عدی بن حاتم کی بہن ہے. تو مسلمانوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، اس کی وجہ سے کوئی بڑا ہم کو غنیمت ملنی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے نہیں، اس کو چھوڑ دو. تو جب چھوڑ دیا تو وہ واپس گئیں، واپس جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق، صحابہ کے اخلاق، صحابیات کے اخلاق سب بتائے، اور جا کر کہا عدی بن حاتم کو، ہم اپنے دادا کے بارے میں سنتے ہیں، حاتم تائی کے بارے میں، کہ سخی وہ تھا. میں اس کی قسم کھاتی ہوں جس نے ہمیں تمہیں پیدا کیا. میں یہ سمجھتی ہوں، میں جس آدمی کے پاس سے آ رہی ہوں اس سے بڑا سخی آج تک کوئی پیدا نہیں ہوا. تو بڑے حیران ہوئے عدی بن حاتم، اچھا میرے ہمارے دادا سے بڑھ کے بھی کوئی ہے. تو پہنچ گئے اللہ کے نبی کے پاس، وہاں دیکھا تو صرف غریب غربا بیٹھے ہوئے سارے، کھانے کو بھی نہیں ہے. تو ایک نظر یوں ڈالی، پھر ایک نظر یوں ڈالی، پھر کیونکہ سردار تھے بیٹھے رہے، اللہ کے نبی بھاپ گئے. آپ نے فرمایا عدی، وہ کیا وقت ہوگا جب میرے ماننے والے دمشق کے اوپر چڑھائی کریں گے، اور مسلمانوں کا جو ہراول دستہ ہوگا
اس میں مسلمانوں کا عالم تیرے ہاتھ میں ہوگا. تو ادیب بن حاتم خود فرماتے ہیں, خود کہتے ہیں کہ مجھے یقین ہو گیا کہ لوگ اس آدمی کو جو مجنو کہتے ہیں صحیح کہتے ہیں, کہ یہاں تو کھانے کو نہیں اور یہ دمشق پہ چڑھائی کی بات کر رہا ہے. ہاں جی, پھر کہا اچھا ادی یہ بتا وہ وقت کیا وقت ہوگا جب یمن سے ایک عورت زیورات سے لدی بھدی چلے گی اور مدینے آئے گی اور کوئی اس کو چھونے والا نہیں ہوگا. تو کہتے ہیں میں چپ رہ بھی نہیں سکا, بے ساختہ میرے منہ سے نکل گیا تو کیا قبیلہ طے کے سارے مرد مر چکے ہوں گے. کہتے ہیں میرے منہ سے نکل گیا بے ساختہ, کہتے ہیں ہم تو ڈاکو لٹیرے مشہور تھے. پھر فرمایا ادی وہ کیا وقت ہوگا کہ چوراہے پہ کھڑا ہو کر ایک مسلمان اعلان کرے گا بھائی کوئی زکات لینے والا ہے اور کوئی زکات لینے والا نہیں ہوگا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات آ کر ان کا بازو پکڑ لیا اور آنکھوں سے او آنسو ہچکیاں, میرے نبی نے جو پہلی بات کہی تھی وہ تو صحیح ہو گئی, دمشق اللہ کے فضل و کرم سے آج مسلمانوں کی تحویل میں ہے. اور ہاں وہ جو ہراول دستہ تھا میں سب سے آگے تھا اور مسلمانوں کی فوج کا علم میرے ہاتھ میں تھا. تو حضرت عمر مسکرائے, کہا تجھے تیری دوسری بات بھی سچی دکھا دوں؟ تو کہا اچھا, کہا میرے ساتھ آؤ. لے گئے وہ, ابھی وہ کچھ عرصے پہلے وہ عورت یمن سے چل کے آئی تھی. کہا تو کون ہے؟ میں فلاں. کہاں سے آ رہی؟ یمن سے. کہا اتنی لدی پھدی؟ کہا ہاں. کہا یہ بتاؤ مسلمانوں کو کیسا پایا؟ کہتی ہے ایسا جیسے ایک ماں کی اولاد ہوں سارے. ہاں یہ کہاں سے ہو گیا میرے دوستو؟ ہمارے تمہارے جیسے لوگ تھے؟ نہیں, ہمارے تمہارے جیسے لوگ نہیں تھے, ہم تم سے بھی زیادہ گئے گزرے لوگ تھے. ہاں ہم تم سے بھی زیادہ گئے گزرے لوگ تھے. یہ اسلام ہی تو تھا, یہ وہ ایمان ایمان ہی تو تھا, اور کیا تھا جس نے ایسا بنا دیا. تو حضرت ادی بن حاتم کہنے لگے امیر المومنین اگر میرے نبی کی دو باتیں پوری ہوئی ہیں تو تیسری بھی ضرور پوری ہوگی. اور حضرت عمر بن عبدالعزیز کے دور میں میرے دوستو ایک آدمی ایسے چوراہے پہ کھڑا ہو کر کہتا تھا بھائی اتنی اتنا مال زکات کا ہمارے پاس موجود ہے, کوئی ہے کوئی زکات لینے والا؟ کوئی بھی نہیں تھا. کیوں کیوں نہیں تھا؟ سب دینے والے تھے, غریب بھی دینے والا تھا, سب دینے والے تھے, لینے والا کوئی نہیں تھا. یہ تو ہم نے ستیاناس مار دیا اپنے غریبوں کا یہ کہہ کے سڑک پہ نکل کے نعرہ لگاؤ ہماری مانگے پوری کرو, ہمیں ہمارا حق دو. ہم تو دینے والوں میں سے تھے, ہم کب لینے والوں میں سے تھے؟ اگر مدینے کے انصار یہ کہنا شروع کر دیتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیں ہمارا حق دو, بولا تھا ایک دفعہ, پتہ ہے آپ کو ایک بار بولا تھا, پتہ کیا جواب ملا تھا؟ آپ نے انصار کی جماعت کو بلایا, اور یہ حنین کا واقعہ ہے, حنین میں اب مال بٹ رہا ہے, بنو ثقیف کے ساتھ جنگ تھی. تو بنو ثقیف ایک فائنل بیٹل لڑنا چاہتے تھے مسلمانوں کے ساتھ. تو جو ان کا امیر تھا نا اس نے کہا اس کا ایک ہی طریقہ ہے, یہ کہ اپنے بیوی بچے مال بھیڑ بکریاں اونٹ سب لے کر آؤ تاکہ بھاگے کوئی نہیں. تو وہ طائف سے سب مال اپنا سب اٹھا کے لیا جنگ لڑنے کے لیے. قرآن میں اس کا ذکر ہے 12,000 مسلمان 4,000 بنو ثقیف. دو صحابہ کے دل میں یہ بات آئی آج تو ہم زیادہ ہیں, مسلمان نہیں جیت سکتا کبھی بھی ہتھیاروں کے زور پر. ہتھیار کے استعمال کو منع نہیں کیا, اس کے یقین سے منع کیا ہے, ایمان اس کو کہتے ہیں, نہیں جیت سکتا. تو کیا ہوا؟ پہلا اٹیک ہوا, خالد بن ولید آگے تھے, پہلا اٹیک ہوا. وہ اٹیک ایسا ہوا کہ مسلمان قدم اکھڑے, صحابہ کے مڑے پیچھے اور بھاگے, ریٹریٹ کے لیے بھاگے کہ پیچھے جائیں. تو وہ ایک ہبڑ دبڑ میں جو پیچھے آ رہے تھے انہوں نے دیکھا وہ سامنے والے بھاگتے ہوئے آ رہے ہیں, ان کو بھی سمجھ میں نہیں آئی, وہ بھی ٹرن کر کے بھاگے پیچھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قریبی مہاجرین اور حضرت عباس کے ساتھ بیچ میں کھڑے ہوئے, اور اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یوں مسلمان یوں پیچھے جا رہے ہیں. تو آپ نے حضرت عباس سے کہا عباس آواز لگاؤ میرے انصار کو بلاؤ. حضرت عباس کی آواز اونچی تھی, اونچی آواز لگائی یا معشر الانصار. تو کتنے واپس آئے؟ 100. کتنے واپس آئے جی؟ 100. ان 100 نے پھر 4,000 کے قدم اکھاڑ دیے. بدر میں 313 نے تو 1,000 کو شکست دی نا,
نہیں یہ تو ہم یہ یہ اس سے بھی اونچی جیت ہے کہ 100 نے 4000 کے قدم اکھاڑ دیے, اب وہ سارا مال جمع ہو گیا, سارا مال آ گیا. اب جب مال آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ تربیت اس کو کہتے ہیں, اب آپ انصار کھڑے ہیں سامنے, اب انصار کے سامنے مال بٹ رہا ہے جی, کن کو؟ اپنے رشتہ داروں کو, قریش کے لوگوں کو مال بٹ رہا ہے. بٹتے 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 سبھی کچھ بٹ گیا. جب سب کچھ بٹ گیا تو انصار نے حضرت عبادہ سے کہا کہ ہماری بات پہنچاؤ اللہ کے نبی تک. وہ کون سی بات پہنچاؤ؟ کون سی جی؟ ہماری مانگے پوری کرو. کون سی جی؟ ہمیں ہمارا حق دو. آنے والے وقتوں میں کس کس کا ارادہ یہ نعرہ لگانے کا اور اپنا حق چھوڑنے کا عزم آج سے کون کون کرتا ہے؟ ہاتھ کھڑا کر کے بتاؤ. سب کرتے ہیں. تم اپنا حق چھوڑنے والے بن جاؤ گے, اللہ اپنے خزانوں سے تمہیں عطا کریں گے. تو حضرت عبادہ آئے, یا رسول اللہ میرے قبیلے والے کہہ رہے ہیں انصار کے, وہ جب ضرورت پڑتی ہے تو یا معاشر الانصار, اور جب مال بٹتا ہے تو میرے رشتہ دار, یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو آپ نے فرمایا تمہاری اپنی کیا رائے ہے؟ کہ جی میں بھی انہی میں سے ایک ہوں. کہا اچھا سب کو جمع کرو, سب کو جمع کرو. وہ سارے انصار جمع ہو گئے. آپ نے فرمایا دیکھو بھائی, تم لوگ سب کفر کے اندھیرے میں پڑے ہوئے, آپس میں تم لوگوں کے جھگڑے, وہ اوس اور خزرج کے جھگڑے چل رہے تھے, تو اللہ نے تم کو میرے ذریعے سے اسلام کے نور سے, ایمان کے نور سے تم لوگوں کو منور کیا اور تم ایک ہو گئے, اور آج ٹوڈے یو آر اے فورس ٹو ریکن ود, یو آر اے فورس نا. اور یہ میں جو آپ کو قصہ سنا رہا ہوں یہ فتح مکہ کے بعد کا سنا رہا ہوں. سوچو اتنا سا یثرب, وہاں کے رہنے والے لڑتے لڑاتے آج حجاز کے مالک بن گئے اور مکہ ان کی کسٹڈی میں آ گیا. آپ نے فرمایا آج یہ تمہارا حال ہے. پھر آپ نے فرمایا نہیں, لیکن تم یہ بھی کہہ سکتے ہو اے اللہ کے رسول, جب آپ کے گھر والوں نے آپ کو گھر سے نکال دیا تو ہم نے آپ کو پناہ دی. تم اگر یہ کہو گے تو تم نے غلط نہیں کہا, تم نے سچ کہا. اللہ کے نبی نے فرمایا. پھر آپ نے ایک اور بات فرمائی, یہ بات میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں اور یہ ایمان کے بغیر سمجھ نہیں آئے گی, اس لیے ایمان کی محنت کرنا ضروری ہے میرے دوستو. ہاں یہ نہیں کرو گے تو وحی کی برکات سے محروم ہو جاؤ گے. قرآن پڑھو گے ضرور, سمجھ ککھ نہیں لگے گی, پڑھو گے ضرور لیکن سمجھ نہیں آئے گی. ہاں قرآن کے حافظ بن جاؤ گے پھر جا کے داڑھی منڈا دو گے. ہاں میرے دوستو قرآن کا حافظ تو کم از کم یہ نہ کرے, ہم کر لیں چلو اور بات. اتنا بڑا کلام جو کہ اللہ کا کلام ہے, باقی ساری کتابیں جو ہیں نا وہ اللہ کا کلام نہیں ہیں, مینڈیٹس ہیں اللہ کی, لیکن قرآن اللہ کا کلام ہے جس میں اللہ پاک خود ہم سے بات کریں. جیسے حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے تھے نا, مجھے اگر اللہ سے بات کرنی ہوتی تھی تو نماز پڑھتا تھا, جب میں یہ چاہتا تھا اللہ مجھ سے کلام کرے تو قرآن پڑھتا تھا. تو سینے میں رکھ کے بھی اگر غیروں کی زندگی گزار رہا ہے, ہمارا اپنا ہے وہ, ہمارا اپنا بچہ ہے, ہمارا بھائی ہے, کیوں ہو گیا اس سے ایسے؟ ایمان کی کمی کی وجہ سے, ورنہ وہ تو حافظ قرآن ہے. اب اس سے بڑا وہ اور کیا لے کر آئے گا؟ ہاں تو آپ نے فرمایا اے میرے انصار, یہ جو ہے نا یہ قریش, یہ میرے خاندان والے, یہ میرے باہر کا کپڑا ہے, تم میرے اندر کا کپڑا ہو. اندر کا کپڑا جسم سے چپکا ہوا ہوتا ہے اور دیر تک رہتا ہے, یہ میرے باہر کا کپڑا ہے. پھر آپ نے فرمایا کیا تم اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ یہ لوگ تو اپنے گھروں کو بھیڑ بکریاں لے جائیں اور تم اپنے ساتھ اللہ کے نبی کو لے جاؤ, کیا تم اس بات کو پسند نہیں کرتے؟ تو یہ بات سن کے انصار کی چیخیں نکل گئیں, وہ بھی روئے, آپ بھی روئے. پھر آپ نے آخری بات فرمائی, آپ نے فرمایا اے میرے انصار, اس رب کی قسم جس نے مجھے حق دے کر بھیجا ہے, اگر ساری کی ساری دنیا ایک وادی میں چلے گی
اور تم دوسری وادی میں چلو گے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس وادی میں چلیں گے جس میں انصار چلتے ہیں. ہاں میرے دوستو, یہ ہمارا مزاج بنایا کہ تم لوگ دینے والے بن جاؤ. یہ ایمان کے بغیر کیسے ہوگا؟ اگر ہر ایک مانگنے والا بن جائے گا تو انتشار پھیل جائے گا, تو جھگڑا شروع ہو جائے گا. کیونکہ میرے پیارے بھائیوں اور میری بہنوں, ساری کی ساری دنیا کے سارے انسان مل کر بھی ایک آدمی کی ایک خواہش کو بھی پورا نہیں کر سکتے. پتہ ہے آپ کو, ساری کی ساری, سارے کے سارے دنیا کے انسان مل جائیں, وہ ایک انسان کی ایک خواہش کو پورا نہیں کر سکتے. تو اگر اتنا ہی مجمع کھڑا ہو جائے اور کہے ہماری مانگیں پوری کرو, ہمیں ہمارا حق دو, خدا کی قسم پاکستان ہی نہیں, آپ ساری کی ساری دنیا میں آگ لگانے کے لیے کافی ہیں. اللہ ہم سب کی حفاظت کرے. آپ کو پتہ ہے صحابہ کرام میں آپس میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے رہتے تھے. ایک ارب پتی کروڑ پتی ہوتا تھا, دوسرے کے گھر تین دن کا فاقہ ہوتا تھا. سامنے والے کی ہمت اور مجال نہیں ہوتی تھی کہ یہاں سے کوئی مال ادھر بھیج دے. وہ سامنے والا اتنی زیادہ عزت نفس والا ہوتا تھا. یہ تو ہم نے غریب کا ستیاناس مار دیا, بڑا غرق مار کے رکھ دیا اس کا. اس کو یہ کہہ کہ چل سڑک پہ آواز لگا, ہماری مانگیں پوری کرو. اس بیچارے کو یہ بھی نہیں پتا اس کی مانگ کیا ہے. تو ہم ایمان نہ ہونے کی وجہ سے آج گنگا الٹی بہ رہی ہے. Having said that, جو ایمان بنانے کی محنت کرتا ہے, اللہ کا وعدہ ہے میرے عزیز دوستو, جیسے ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے آگ کے اندر بچایا, تمہارے چاروں طرف آگ لگی ہوگی, تم سکون سے ہوگے. وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا, اللہ کی سنت اس بات میں تبدیل نہیں ہوتی. میں یہ خوشخبری آپ کو دینے آیا ہوں. ہاں, ہماری سب سے بڑی ضرورت ایمان ہے. ایمان, ایمان ہے سب سے بڑی ضرورت. تو ایک کام کا سب عزم کر لو یار, ہم جیسے بھی ہیں آج کے بعد اپنے ملک کی برائی نہ کریں گے نہ سنیں گے. ہاں ٹھیک ہے, کون اپنے گھر کی برائی کرتا ہے؟ کرتا ہے ہم میں سے کوئی؟ یہ جو آدمی اپنے گھر کی برائی کر رہا ہو, اس کی بات کو میں کہنے والوں کو بتا رہا ہوں. جو شوہر اپنی بیوی کی برائی کر رہا ہو یا جو بیوی اپنے شوہر کی برائی کر رہا ہو, کر رہی ہو, میں بھی آپ کو بتا دیتا ہوں, ان دونوں کی باتوں کو کوئی سیریسلی نہیں لیتا. ہاں, بلکہ اللہ رب العزت ان برائی کرنے والوں کی نفرت ڈالتے ہیں ان کے دلوں میں جن کو یہ برائی سنائی جا رہی ہوتی ہے. جی ہاں, یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. ایمان کی جو 70 شقیں ہیں نا, اس میں سے ایک شک اپنے ملک سے محبت کرنا ہے, کہ اپنے ملک سے محبت کی جائے. تو میرے عزیز دوستو, میں آپ لوگوں سے یہ توقع رکھتا ہوں. یہ میری زندگی, میرے پاس کوئی عالمانہ باتیں تو ہیں نہیں, میرے پاس یہ زندگی کے کچھ تجربے ہیں جو میں آپ کے پاس لے کر آیا ہوں. ہاں, آپ ریپرزینٹ کرتے ہیں پاکستان کو بھی اور اسلام کو بھی. ہاں, اور ایک بات یاد رکھو, یا ایھا الناس, یا ایھا الناس, انا خلقناکم من ذکر او انثی, تم کو ایک مرد اور ایک عورت سے بنایا گیا ہے. اور تم کو مختلف قبائل میں ڈسٹریبیوٹ کیا گیا ہے. کیوں؟ لتعارفو, صرف تعارف کے لیے, صرف تعارف کے لیے. تمہیں بڑائی چاہیے تو سن لو بڑائی کس میں ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں سے جو متقی ہے وہ اونچا ہے بس. حضرت بلال کی کوئی حیثیت نہیں ہے, غلام کے بیٹے, دادا بھی غلام اور دادا بھی غلام, دادی بھی غلام, باپ بھی غلام, ماں بھی غلام, لیکن نسبت جوڑی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے, تو جو قدم زمین پر اٹھا رہے ہیں اللہ کے نبی کو, ان کی آواز عرش پہ آ رہی ہے. ہاں, اور وہ دیکھو ابو لہب, چچا ہے اللہ کے نبی کا, چچا عرب, لہب کہتے ہیں ایک سرخ رنگ کی چمکتی بھی خوبصورت چیز کو. چہرہ اتنا خوبصورت تھا کہ جب یہ
چلنا شروع کرتے تھے, نکل کے جب یہ واک کرتا تھا تو لوگ گھروں سے باہر نکل کے اس کے چہرے کو دیکھتے تھے, اتنا خوبصورت. نسبت نہیں جوڑی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. دنیا ہی میں مرنے سے پہلے اللہ نے اس کو ذلت کا ایک معیار بنا دیا. آپ سمجھے؟ ہاں, تم نے یہ بات سارے کے سارے عالم تک لے کے جانی ہے. اگر اس مجمع نے اس بات کا, اس کانفرنس کے ختم ہونے سے پہلے پہلے, اگر اس مجمع نے ایمان کے بنانے کی ضرورت کو ضرورت سمجھ لیا اور اس کے لیے اللہ کے راستے میں نکلنے کے ارادے کر لیے اور اس کے لیے اپنے اوقات کو فارغ کرنے کا عزم کر لیا, تو میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں آپ حضرات سارے کے سارے عالم میں دین کے پھیلنے کے لیے کافی ہیں. وہ ایک مصعب بن عمیر ہی تو تھے, 17 سالہ نوجوان. مجھے کوئی ایسا دوسرا نوجوان لا کے دو 17 سال کی عمر کا جس نے اپنی زندگی کی اتنی صحیح قیمت لگائی ہو جو مصعب بن عمیر نے لگائی. سارے کے سارے انصار, سارا کا سارا قبیلہ اوس, سارا کا سارا قبیلہ خزرج, یہ دو قبیلے تھے انصار کے مدینے میں, اس 17 سال کے نوجوان کے ہاتھ پر مسلمان ہوئے میرے عزیز دوستو. پھر احد کی جنگ میں اللہ رب العزت نے ان کو شہادت کا مرتبہ دیا. جتنی بڑی جنت مل ملا کے ان انصار کو ملے گی اتنی ایک بڑی جنت اللہ کی طرف سے مصعب بن عمیر کو ملے گی. اب آپ بتاؤ کتنا بڑا, کتنا اللہ کی طرف سے اپنی زندگی کا بہترین سودا لگا کر چلے گئے. یہ ایمان اتنی بڑی دولت ہے, اللہ کے ہاں اس کے بغیر کوئی عمل قابل قبول نہیں ہے, کوئی عمل قابل قبول نہیں ہے. اپنے آپ کو اس جملے سے بچا کے رکھنا, خدا را میں تمہیں کہہ رہا ہوں, نہیں تو اگر تم لوگوں نے ان باتوں کو مسلسل کیا عین ممکن ہے اس دنیا سے ایمان کے بغیر چلے جاؤ. اکثر یہ سننے کو ملتا ہے ہم سے تو وہ اچھے, ہائے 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 ہم سے وہ اچھے. یہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ پر کہہ سکتے ہیں؟ کچھ شرم نہیں آئی یہ بات سن کے ہی؟ آپ کا اندر کا پورا وجود نہیں ہلا اس جملے کو سن کے؟ ہم سے تو وہ غیر اچھے. کیسے اچھے؟ آپ کے تو دل میں کلمہ ہے, وہ تو منہ پہ انکار کر رہے ہیں اللہ اور اس کے رسول کا. یہ بات آپ کل کیسے کہیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ نہیں میرے دوستو, ایک مسلمان کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کو دیکھ کر فرما رہے ہیں اے کعبہ تیری حرمت کو سلام, تیری عظمت کو سلام, لیکن ایک مسلمان کی عزت اللہ کے ہاں تجھ سے بڑھ کر ہے. ایک روایت میں آتا ہے اللہ کے لیے یہ بات آسان ہے کہ 7 زمین اور 7 آسمانوں کو توڑ دے بجائے اس کے کہ ایک مسلمان کی عزت کی ہتک ہو. اب آپ مجھے بتاؤ, جس اللہ کے اس پر کلمہ لکھا ہو اور یہ نیچے گرا ہوا ہو, آپ اس کو اٹھائیں گے, صاف کریں گے, جیب میں ڈالیں گے, کہیں رکھے کسی اوپر جگہ پہ رکھ دیں گے, اس پرچے کی تو آپ کی نظر میں اتنی قیمت ہے. تو وہ مسلمان جس کے دل میں کلمہ ہے, میں دراصل اس کو تو کم سمجھوں, ان غیروں کو اونچا سمجھوں. شیطان نے ان کے پاس جا کر کرنا کیا ہے؟ وہ تو ان بیچاروں کو لے کے جا رہا ہے, یہ تو ہمدردی کے لائق ہیں یہ بیچارے. ہاں میں قصور وار ہوں کہ میں ان کو وہ زندگی ہی نہیں دکھا رہا جس زندگی کو دیکھ کر یہ اسلام کی طرف آئیں, بلکہ میں ان کے پاس جاتا ہوں, میں کہتا ہوں ارے سن, کس چیز کی تو پرواہ کرتا ہے, تو سیر کرے گا میں 1.25 سیر کر کے دکھاؤں گا تجھے. برمنگم میں ہماری ایک جماعت گئی تو ایک مسلمان بھائی کو جا کے دعوت دینے لگے, تو اس نے کہا کہ او میں مسلمان ہوں بھائی, مجھے دعوت نہ دو, یہ غیر مسلم ہے سامنے, جا کے اس کو دعوت دو. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے ہمیں اس کے پاس لے جائیں. تو وہ ساتھیوں کو لے کر ادھر چلا گیا. ادھر جب گیا تو جو غیر مسلم تھا وہ اس کو کہتا ہے تو مجھے چاہتا ہے میں مسلمان ہو جاؤں, میں اس کی طرح ہو جاؤں, میری تو ایک گرل فرینڈ ہے, یہ روز ایک بدلتا ہے, میں ویکینڈ پہ شراب پیتا ہوں, یہ روز شراب میں دھت رہتا ہے, میں تو کبھی سال میں ایک دفعہ جا کر کسینو جاتا ہوں, اس کے گھر میں جوا ہوتا ہے, میں اس کی طرح ہو جاؤں. جب یہ ہم زندگی ان کو دکھائیں گے تو قصور وار ہم ہوں گے, اب اللہ کی مار براہ راست ہم پر پڑے گی. تو یہ لوگ تو رحم کھانے کے لائق ہیں,
ان سے ہمدردی ضروری ہے میرے دوستو، نفرت نہیں. انبیاء کا یہ مزاج ہوا کرتا تھا، انبیاء کا یہ مزاج ہوا کرتا تھا کہ انبیاء غیروں سے دل میں انتہائی شفقت رکھتے تھے. ہاں، اور جو غیروں سے دل میں شفقت نہیں رکھے گا، اللہ رب العزت اس سے اپنے دین کا کام نہیں لیں گے، کیونکہ یہ کام انبیاء کا کام ہے. جب تک انبیاء کے مزاج پر نہیں آئیں گے، اس وقت تک یہ کام اللہ نہیں لیں گے. ہم اپنے آپ ہی کو بیوقوف بناتے رہیں گے، خوش فہمی میں رہیں گے. لیکن یہ ہم سے بہتر ہو گئے، یہ آپ اور میں پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا شکل دکھائیں گے؟ یا رسول اللہ، آپ کے کلمے کی تو ہماری نظر میں کوئی قیمت ہی نہیں تھی. یہ اکثر یہ جملہ کہہ دیتے ہیں، یہ بھی خطرناک جملہ ہے. ان کے اندر تو دین بہت موجود ہے، وہ اگر کلمہ پڑھ لیں تو ہم سے کہیں زیادہ بہتر مسلمان ہو جائیں گے. ارے خدا کے بندے، یہ جو اگر مگر تگر تو لگا رہا ہے، ذرا یہ ہونے تو دے پہلے ایک دفعہ. اگر یوں ہو جائے، اگرچہ، حالانکہ، چونکہ، چنانچہ، یہ سب تو بیکار کی باتیں ہیں. شیطان تو آئے گا ہی اس کے پاس جس کے دل میں ایمان ہے، وہ تو ایمان کا ڈاکو ہے. اس نے تمہارے مال کو لے کر کیا کرنا ہے؟ اب وہ مسلمانوں کے پاس آتا ہے اور مسلمانوں سے کبائر کرواتا ہے، کبیرہ گناہ کرواتا ہے. اس نے اللہ سے وعدہ کیا تھا ان سب کو جہنم میں لے کے جاؤں گا، تو اس کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان سے کبیرہ گناہ کرواؤں اور اتنا غافل رکھوں کہ یہ استغفار کہیں نہ پڑھ لے، یہ معافی نہ مانگ لے کہیں کبیرہ اپنے گناہوں سے. کیونکہ معافی مانگے گا، اللہ فوراً معاف کر دے گا اس کو. اللہ نے بھی اس کو یہ کہا، ٹھیک ہے، تو نے جو کرنا ہے تو کر، لیکن یہ جتنی مرتبہ معافی مانگیں گے میں ان کو معاف کر دوں گا. تو اس نے مٹی اٹھا کے اپنے بالوں میں ڈال لی. ہائے ہائے ہائے، یہ کیا ہوا؟ بیکاز ہی تھاٹ، میں نے ایک نافرمانی کی، میں جہنم سے نکالا گیا، یہ 60-70 سال کے لیے تو کم از کم آئیں گے نا، ایک نافرمانی تو میں بھی کروا لوں گا ان سے، سب ہم جائیں گے ایک ساتھ ہی. تو اللہ پاک نے کہا، نہیں، جتنی بار معافی مانگیں گے میں ان کو معاف کر دوں گا. اللہ آپ کا آنا قبول کرے. ایک مرتبہ پھر بھائی سب دوستوں سے دل کی گہرائی سے آپ کا شکریہ بھی، آپ نے مجھے موقع دیا میں یہاں آ کر آپ سے بات کروں. اللہ پاک ہم سب کو مرنے سے پہلے میرے دوستو، ہاں، ایسے آثار بنانے کی توفیق دے، ہم جب یہاں سے جائیں تو ہماری قبر روشن ہو. ہم اس دنیا میں آئے ہی ایک شاندار موت بنانے کے لیے ہیں، ہم اس دنیا میں آئے ہی جنت میں جانے کے لیے ہیں، ہم تو یہاں کی مخلوق ہی نہیں ہیں. ہاں، میں ایک مرتبہ میری بیگم نے میرے سے پوچھ لیا، یہ مردوں کو کیا پرابلم ہے، یہ کیوں دیکھتے ہیں دوسری عورت کی طرف؟ میں نے کہا، اس لیے کیونکہ ہم جنت کی مخلوق ہیں، ایک عورت سے ہمارا گزارا نہیں ہے یار، کیا کریں، ہم تو جنت کی مخلوق ہیں بھائی. ارے دیکھو نا، ہنس رہے ہیں، یہ بھی، یہ دونوں بھی ہنس رہے ہیں. ارے ہم جنت کی مخلوق ہیں بھائی، ہم اس دنیا کی ہیں ہی نہیں، یہاں تو وقت گزارنا ہے خاموشی سے، حکم مان کے، جیسے بڑے کہہ رہے ہیں، چلتے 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 یہاں تک کہ موت آئے اور جب اور اسرائیل آئیں اور کہیں، اے نیک روح، چل اب اپنے اللہ کی طرف. واہ، پیسے وصول ہو گئے. ہاں، یہ ہے، یہ شوق ہوا کرتا تھا صحابہ کو، اسی لیے تو دنیا پیروں میں پڑی رہتی تھی. جب دنیا کے پیچھے بھاگو گے، یہ ہاتھ نہیں لگے گی. اے دنیا، جو تیرے پیچھے بھاگے اس کو دوڑا دوڑا دوڑا، جو تجھے چھوڑ کے بھاگے اس کے پیر کی جوتی بن جا. یہ اللہ کا حکم ہے دنیا کو. ہاں میرے دوست، ایمان اس لیے ضروری ہے، ورنہ ایمان کے بغیر یہ دل کی آنکھ نہیں کھلتی. اور ہم نے کہاں سے دیکھنا ہے؟ یہاں سے دیکھنا ہے، یہاں سے دیکھنا ہے، کہاں سے دیکھنا ہے؟ دل سے دیکھنا ہے. یہ آنکھ تو جھوٹ دکھاتی ہے، یہ تو دکھا رہی ہے، وہ دیکھو زمین اور آسمان مل رہے ہیں، تو مل رہے ہیں کیا؟ نہیں، یہ جھوٹ دکھائے گی. یہ آنکھ بتائے گی، میں آخری ایک دو منٹ لوں گا، یہ آنکھ بتائے گی ادھر کرامن کاتبین بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بتائے گی. معاذ بن جبل فرماتے ہیں، میں یہ بات اتنا بولتا تھا، اتنا بولتا تھا، اتنا بولتا تھا، زندگی کے آخری وقتوں میں مجھے کرامن کاتبین کے لکھنے کی آواز آیا کرتی تھی. ہاں، حضرت علی کرم اللہ وجہ فرما رہے ہیں، میں نے جنت دوزخ اتنی بولی، اتنی سنی، اللہ کی قسم، آج جنت اور دوزخ کو میرے سامنے لا کر اگر کھڑا کر دو گے، نہ میرے ایمان میں اتنی سی کمی ہوگی، نہ اتنا سا اضافہ ہوگا.
وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. اس آیت کی تفسیر ہے, عزت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. عزت کس کے ہاتھ میں ہے؟ عزت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے مومنین تک آتی ہے, اور نافرمانوں کو اس کا کوئی حصہ نہیں ملتا, کوئی حصہ نہیں ملتا. مجھے بڑے لوگ کہتے ہیں, آپ نے میوزک چھوڑ دی, آپ یار کیا زندگی تھی, بڑی قربانی دی آپ نے. میں نے کہا قربانی تو میں نے نہیں دی, قربانی تو آپ دے رہے ہیں. کہتا ہے وہ کیسے؟ میں نے کہا نافرمانی کی زندگی گزار رہے ہیں, قربانی تو آپ کی ہے کہ اللہ سے تڑے ہوئے ہیں, بالکل ماننی بھی نہیں تیری, پھر بھی رہنا ہے اسی کی دنیا میں. میں تو بچ گیا. میں نے تو کہا یا اللہ جتنا کیا معاف کر دے, آئندہ بھی غلطی کروں تو معاف کر دے, قربانی تو تیری ہے. نوکر گھر میں رہ رہا ہو مالک سے جھگڑے سے, مالک رہو تو اس کو پیٹ رہا ہو پھر بھی رہ رہا ہے. میں نے کہا قربانی کس کی ہے, ماننے والے کی کہ نہ ماننے والے کی؟ میں نے قربانی تو اس نوکر کی ہے, وہ روز مار کھانے کے لیے تیار ہے. تو میں نے کہا قربانی تو آپ دے رہے ہیں. پہلے تھوڑی دیر کے لیے اس کا دماغ گھوم گیا, بھائی کیا باتیں کر رہا ہوں اس کے ساتھ. تو قربانی تو نافرمان کی ہے, وہ دے رہا ہے بیچارہ. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.